एक जबरदस्त सहाबी जिनका नाम है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला, हमारे नबी के सच्चे आशिक, हमारे नबी से सच्ची मोहब्बत करने वाले। बल्कि मेरे प्यारे दोस्तों, उलमा ने यहां तक लिखा है कि तमाम उम्मत की मोहब्बत को एक पलड़े में रख दिया जाए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की मोहब्बत को एक पलड़े में रख दिया जाए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की मोहब्बत भारी हो जाएगी और तमाम उम्मत की मोहब्बत हल्की हो जाएगी। और हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला जो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की बेटी है, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है। एक मर्तबा अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारी अम्मा हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की बेटी है, घर के बाहर आंगन में बैठे हुए हैं, घर के बाहर आंगन में बैठे हुए हैं, आसमान पर सितारे नजर आते हैं, दोनों मियां बीवी हैं, आपस में मोहब्बत वाली बातें करते हैं, प्यार वाली बातें करते हैं, लेकिन बातों बातों में हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की नजर आसमान की तरफ पड़ी, आसमान में सितारे नजर आ रहे हैं, तो हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने सवाल कर लिया, मेरे महबूब, इस दुनिया में किसी की इतनी भी नेकी होगी जितने आसमान के सितारे हैं। सवाल समझ में आया? क्या सवाल किया? मेरे महबूब, किसी की इतनी भी नेकियां होगी जितने आसमान के सितारे हैं, जितने आसमान में जो सितारे नजर आते हैं, इतनी नेकियां किसी की होगी? हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, इतनी नेकियां हैं वो हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला की है। हजरत आयशा समझती थी कि मेरे नबी मेरे अब्बा का नाम लेंगे, लेकिन हमारे नबी ने नाम किसका लिया? हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला जो बहुत ऊंचे दर्जे के सहाबी हैं, इनका नाम लिया। तो हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत आयशा ने पूछा, मेरे महबूब, फारूक आजम की इतनी सारी नेकियां है तो मेरे अब्बा का क्या है? फरमाया, मेरी आयशा सुन ले, मेरी आयशा सुन ले, फारूक आजम की जिंदगी की नेकियां एक तरफ और तेरे अब्बा की 3 रातें जो घर में मेरे साथ गुजारी हैं वो नेकियां एक तरफ। हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मक्का मुकर्रमा को छोड़कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो आपके सफर के साथी कौन थे? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। लेकिन मोहब्बत का सबूत कैसा जबरदस्त दिया है, मक्की जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुख उठाए हैं, तकलीफें उठाई हैं, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया है, लोग आपको परेशान करते हैं, आपकी बातों का इनकार करते हैं, कोई आपके चेहरे पर थूकता है, कोई आपके रास्ते में कांटे बिछाता है, कोई आपको गालियां देता है। अरे मेरे प्यारो, किसी ने हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते पढ़ते परेशान किया है? आपने सारी जिंदगी मक्की जिंदगी में दुख उठाए, फिर अल्लाह की तरफ से आपको हुक्म हुआ है, मेरे महबूब, मक्के को छोड़कर अब कहां जाना है? मदीना जाना है। मक्के को छोड़कर कहां जाना है? इस वक्त मुझे जबरदस्त बात याद आ रही, बताओ भाई, अमल करोगे इंशाल्लाह? हमारे नबी मक्के को छोड़कर मदीना मुनव्वरा गए, रमजान में अल्लाह से हम सब दिल से दुआ कर ले, अल्लाह हम सबको मक्के की ज़ियारत नसीब फरमा दे, मदीने की ज़ियारत नसीब फरमा दे, रोजे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमा दे। सारी दुनिया को देखा, मक्का मदीना न देखा, कुछ न देखा, और मक्का मदीना देख लिया, सारी दुनिया न देखी, सब कुछ देख लिया। इसलिए इमाम मालिक फरमाते हैं कि तमाम शहरों में अगर सबसे अजीम शहर कोई है, जिस शहर का सबसे ऊंचा मकाम है, तो वो मदीना मुनव्वरा है। वो कौन सा शहर है? अब हमारे नबी तकलीफें उठा रहे हैं, परेशानी उठा रहे हैं, तो हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ और कुफारे मुशरिकीन ने आपको इतना परेशान किया, इतना तंग किया कि कुफार लोग जो हमारे नबी के दुश्मन हैं, वो प्लानिंग करते हैं। क्या प्लानिंग करते हैं? कुरान करीम के 9वें पारे में मौजूद है, वही दिया कुरु भी कर लदी न कफरू लियुस्बितू का औ यकतुलू का औ युखरिजू व यक
قائم کرتے ہیں. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ, یا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قید کر دیا جائے, او یقتلوک, یا نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے, او یخرجوک, یا نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے نکال دیا جائے. کتنی پلاننگ ہو رہی ہے؟ تین پلاننگ ہے. کتنی پلاننگ ہے؟ قید کرنے کی پلاننگ, قتل کرنے کی پلاننگ, مکے سے نکالنے کی پلاننگ. لیکن اللہ کے سامنے کسی کی پلاننگ چلتی ہے؟ دنیا والے پلاننگ کرے کسی کو برباد کرنے کی, کسی کو تباہ کرنے کی پلاننگ کرے, لیکن اللہ کے سامنے کسی کی پلاننگ چلتی ہے؟ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. ان مکے والوں کو پلاننگ کرنے دو, کرنے دو, کرتے رہیں گے, لیکن ان کی پلاننگ تو فیل ہو جائے گی, ان کی پلاننگ تو ناکام ہو جائے گی. وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ, اللہ رب العالمین فرماتے ہیں میری پلاننگ کامیاب ہو جائے گی. اب ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ میرے بارے میں ایسی پلاننگ ہو رہی ہے. اللہ رب العالمین کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رحمت والے ہاتھ اٹھائے اور فرمائے اللہ العالمین کے مکے والے میرے بارے میں پلاننگ کرتے ہیں, مجھے نکالنا چاہتے ہیں, مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں, مجھے قید کرنا چاہتے ہیں. اے اللہ تو بتا دے کہ تو کیا چاہتا ہے. اللہ تو بتا دے تو کیا چاہتا ہے. اللہ نے فرمایا میرے بابو میں بھی چاہتا ہوں کہ تم مکے کو چھوڑ دو. کیا فرمایا؟ میں بھی چاہتا ہوں کہ تم مکے کو چھوڑ دو. لیکن اس وقت مجھے جو آپ کو بات بتانی ہے, ہمارے نبی نے سوال کیا اللہ میں کہاں جاؤ, مکے کو چھوڑ کر کہاں جاؤ. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سوال کیا, فرمایا کہ مکے کو چھوڑ کر کہاں جاؤں, تو اللہ نے فرمایا میرے بابو مکے کو چھوڑ کر یثرب چلے جاؤ. کہاں چلے جاؤ؟ یثرب, ایک جگہ کا نام ہے. کیا نام؟ یثرب. بولتے نہیں بھائی آپ لوگ, سنتے ہیں؟ یثرب جگہ کا نام ہے, وہاں پر چلے جاؤ. اب یثرب اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں بیماری ہی بیماری ہو, جہاں نحوست ہی نحوست ہو. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ العالمین تیرے حکم پر میں یثرب چلا تو جاؤں گا, لیکن وہ تو بیماری والی جگہ ہے, وہ تو نحوست والی جگہ ہے, وہ تو بیماری والی جگہ ہے, کہیں میں وہاں جاؤں گا اور ہمارے صحابہ کرام ساتھ جائیں گے, وہاں کی نحوست اور وہاں کی ہوا کی وجہ سے بیماری لگ جائے گی. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات فرمائی, فرمایا میرے محبوب مکے کو چھوڑو, اب یثرب چلے جاؤ, اس لیے کہ تمہارا قدم اتنا مقدس ہے, تمہارا قدم اتنا پاکیزہ ہے کہ اس یثرب کی زمین پر تمہارا قدم پڑے گا, تمہارا قدم اس زمین پر ٹچ ہوگا, میری عزت کی قسم اس زمین کا نام بھی بدل دوں گا اور اس زمین کی شان بھی بدل دوں گا. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یثرب پہنچے ہیں. مدینہ منورہ کا پہلا نام یثرب, جو بیماری والی جگہ تھی, لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس قدم زمین کو کیا لگا, اللہ نے زمین کا نام بھی بدل دیا. کیا نام ہو گیا؟ مدینہ نام ہو گیا, منورہ نام ہو گیا, طیبہ نام ہو گیا, اور شان بھی بدل دی. اللہ نے مدینہ کی مٹی کو شفا بنا دیا, مدینے کی مٹی کو خاک شفا بنا دیا. تو میرے پیارے دوستو, ہمارے نبی کا قدم ایک بے جان مخلوق پر پڑ جائے, زمین میں جان ہے بھائی, ارے بولو بے جان مخلوق ہے کہ نہیں, بے جان مخلوق پر ہمارے نبی کا قدم پڑے, اللہ اس نبی کے صدقے, اس نبی کے قدم پڑنے کے صدقے زمین کا نام بدلے, زمین کی شان بدلے. اگر اسی نبی کی محبت ہمارے دلوں میں آ جائے, اسی نبی کے طریقے ہماری زندگی میں آ جائے, کیا ہماری شان نہیں بدلے گی؟ بولو بدلے گی کہ نہیں بدلے گی؟ اصل بات جو ہو رہی تھی وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت پر ہو رہی تھی. جب ہمارے نبی کو حکم ملا ہے, تو ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے حضرت ابو بکر صدیق سے فرمایا تھا. کیا فرمایا تھا؟ ابو بکر, اللہ کی طرف سے ہمیں حکم ملنے والا ہے, اللہ کی طرف سے اجازت ملنے والی ہے, یہ مکے والوں نے ہمیں پریشان کیا ہے. اور ہمارے نبی کو جتنا مکے والوں نے پریشان کیا, ساتھ دینے والے حضرت ابو بکر صدیق ہر وقت ساتھ رہے ہیں,
حضرت ابو بکر صدیق کو بھی اتنی تکلیفیں اٹھانی پڑی ہے, اور علماء نے لکھا ہے کہ تمام انبیاء کرام میں, تمام نبیوں میں سب سے اونچا اگر کسی کا مقام ہے تو وہ سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. اور تمام امت میں سب سے اونچا اگر کسی کا مقام ہے تو وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق سے ہمارے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر ہمیں اللہ کی طرف سے اجازت ہوگی, وہ رات آئے گی, اس رات کو میں آپ کے گھر کی طرف آپ کو بلانے آنے والا ہوں. اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیسی ہوگی کہ نبی خود حضرت ابو بکر صدیق کے گھر پر تشریف لائے. تمام صحابہ نبی کے یہاں آتے تھے لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم چل کر خود حضرت ابو بکر صدیق کے گھر پر گئے. لیکن مجھے اس وقت آپ کو بتانا ہے محبت اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات تو کئی دن پہلے, کئی عرصے پہلے, کئی مہینے پہلے فرمائی تھی. اب وہ رات آئی ہے کہ اللہ کی طرف سے حکم ہوا میرے محبوب مکے کو چھوڑو, کہاں جاؤ؟ مدینہ چلے جاؤ. کہاں چلے جاؤ؟ مدینہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دروازے پر گئے ہیں, چونکہ سفر کے ساتھی ہیں, ساتھ میں لے جانا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دروازے پر گئے ہیں اور دروازے پر دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اندر سے دوڑے ہوئے ایسے آئے جیسے سوئے ہی نہ ہو. انسان سوتا ہے تو آنکھوں میں نیند نظر آتی ہے, ظاہر ہوتا ہے کہ سو کر اٹھ کر آیا ہے, لیکن صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تو ایسے دوڑے دوڑے کر کے باہر آ گئے جیسا سوئے ہی نہ ہو. تو ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کر لیا, ابو بکر کیا تمہیں نیند نہیں آئی؟ کیا پوچھا؟ نیند نہیں آئی. اب جواب سنو, اللہ ہم سب کو ایسی محبت نصیب فرماتے ہیں. ہمیں تو ایسی محبت نہیں کرنی جو صدیق اکبر نے کی ہے, بس ہمیں تو اتنا کرنا ہے ہمارے نبی نے جن کاموں کو کرنے کو کہا ان کاموں کو اللہ ہمیں کرنے والا بنا دے, اور جن کاموں سے روکا ان کاموں سے اللہ ہمیں رکنے والا بنا دے. کیا فرمایا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے؟ میرے محبوب جس دن آپ نے مجھے خبر دی تھی کہ اللہ کی طرف سے ہجرت کی اجازت ملنے والی ہے, مکے کو چھوڑنے کی اجازت ملنے والی ہے, مدینہ منورہ کا سفر کرنا ہے, رات کا سفر ہے, اس دن سے لے کر آج کی رات تک میں نے سونا چھوڑ دیا ہے, اس لیے کہ آپ میرے گھر کے باہر آئے اور مجھے جگائے. آپ کو مجھے جگانے میں تکلیف ہوگی, یہ تکلیف کو میں برداشت نہیں کر سکتا, یہ تکلیف کو میں جھیل نہیں سکتا, اس وجہ سے اس دن سے لے کر آج کی رات تک میں کبھی سویا ہی نہیں ہوں. کیا محبت کا ثبوت دیا ہے میرے پیارے دوستو, کیسی زبردست محبت کی ہے. آخری ایک واقعہ سنو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو زبردست محبت پر دلالت کرتا ہے. میرے پیارے دوستو ہمارے نبی پر بھی حالات آئے کہ نہیں آئے, پریشانیاں آئی کہ نہیں آئی؟ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان میں بیان فرما رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ باتیں کر رہے ہیں, بیان فرما رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے فرمایا, میرے صحابہ اکرام ایک رات مجھ پر بھی آزمائش آئے گی, اس پر بھی پریشانی آئے گی. پریشانی یہ ہوگی کہ مجھے پانی کی ضرورت ہوگی تو پانی نہیں ملے گا, آگ کی ضرورت ہوگی. دیا اس زمانے میں ٹیوب لائٹ تھی نہیں, دیا جلاتے تھے, سمجھ کے بھائی دیا یہاں سمجھ میں آتا ہے, وہ تیل چراغ جو تیل بھرا ہوتا ہے اس پہ رسی ڈالتے ہیں. تو کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, ایک رات ایسی آنے والی ہے اس وقت مجھے پانی کی ضرورت ہوگی, اس وقت مجھے آگ کی ضرورت ہوگی, نہ مجھے پانی ملے گا نہ مجھے آگ ملے گی, اس وقت میں پانی اور آگ کو تلاش کرنے کے لیے نکلوں گا. ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل آتے تھے, ساری باتیں اللہ کی طرف سے بتاتے تھے. اب یہ بات تو ہمارے نبی نے کئی دن پہلے, کئی مہینے پہلے, کئی عرصے پہلے فرمائی, اور وہ گھڑی آئی ہے, ایک رات آئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تہجد پڑھنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوئی, وضو کے لیے آپ کو پانی نہ ملا, اور آگ کی ضرورت ہوئی, چراغ کی ضرورت ہوئی, آپ کو چراغ نہ ملا. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم
पानी और आग को तलाश करने के लिए लेने के लिए अपने घर के बाहर निकलते हैं। दरवाजे के बाहर निकलकर क्या देखते हैं? एक हाथ में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु पानी लिए खड़े हैं और एक हाथ में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु चिराग लिए खड़े हैं, आग लिए खड़े हैं। हमारे नबी ने सवाल कर दिया, अबू बकर तुम्हें कैसे मालूम कि मुझे मुझे आज ही पानी की जरूरत होगी, मुझे आज ही आग की जरूरत होगी, ये तुम्हें कैसे पता चला, तुमको कैसे मालूम हुआ? तो सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या फरमाया, मेरे महबूब जिस दिन आपने सहाबाए किराम के दरमियान में ये बात बयान फरमाई थी, उस दिन से लेकर आज की रात तक मैं एक हाथ में पानी को लिए खड़ा रहता हूँ, एक हाथ में चिराग के लिए खड़ा रहता हूँ कि पता नहीं वो कौन सी रात हो जिसमें मेरे महबूब को तकलीफ हो जाए, मेरे महबूब को परेशानी हो जाए। मुझसे सब कुछ बर्दाश्त होता है लेकिन आपकी परेशानी और आपका दुख बर्दाश्त नहीं होता है। क्या वजह है रोने की, क्या परेशानी है, क्या दुख हो गया, क्या गम हो गया? सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि मेरे पास कुछ रकम जमा हो गई है, कुछ दिरहम जमा हो गए हैं, कुछ दीनार जमा हो गए हैं, वो दिरहम और दीनार मैं सरकारे दो आलम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देना चाहता हूँ। बीवी ने पूछा, बड़ा अजीब रोना आपका, दिनाए तो दे दो भाई, रोते क्यों हो, रोने की वजह क्या है? फरमाया, मैं इसलिए रोता हूँ कि ये सारे दिरहम और दिनार सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। लेकिन होता यह है कि जब इंसान किसी को रकम देता है तो देने वाला हाथ ऊपर होता है, लेने वाला हाथ नीचे होता है। मेरे महबूब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मैं रकम दूंगा तो मेरे महबूब का हाथ नीचे होगा, मेरा हाथ ऊपर होगा। मुझे ये बेअदबी पसंद नहीं है, मुझे ये गुस्ताखी पसंद नहीं है कि मेरा हाथ गुनहगार का हाथ ऊपर हो और मेरे आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहमत वाला हाथ नीचे हो। सिद्दीक अकबर ने तो अपनी जात को बहुत संभाला था, हर वक्त ये ख्याल रहता था मेरे नबी को तकलीफ न पहुंचने पाए, मेरे नबी को दुख न पहुंचने पाए, मेरे नबी को गम न पहुंचने पाए। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, सिद्दीक अकबर तो ये सोचकर रो रहे हैं, दरवाजा किसी ने खटखटाया, किसका? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का दरवाजा किसी ने खटखटाया। देखा तो कौन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर रोने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरे अल्लाह ने मुझे कह दिया आज से तेरा माल मेरा है, जब भी मुझे जरूरत होगी मैं आकर तेरे पास चले जाऊंगा। ये इनकी मोहब्बत है, सिर्फ इतनी बेअदबी बर्दाश्त ना हो कि मेरे नबी का हाथ नीचा हो जाए। और आज हमने हमारे नबी को नमाजें छोड़कर तकलीफ पहुंचाई, हमने हमारे नबी को रमजान के मुकद्दस महीने की नाकदरी करके तकलीफ पहुंचाई, हमने हमारे नबी को सूदी कारोबार करके हराम कमाकर झूठ बोलकर दुश्मनियों वाली जिंदगी गुजारकर नबी के दिल को नाराज किया। लेकिन मुसलमान को इस बात का सराबी होश नहीं है, मुसलमान को इस बात का सराबी डर नहीं है कि आखिर एक वक्त मेरा भी आएगा कि मैं दुनिया से जाने वाला हूं। रमजान मुकद्दस महीना, अल्लाह ने हम पर करम फरमाया, अल्लाह ने हम पर रहम फरमाया, अल्लाह ने हम पर फजल फरमाया। मेरे प्यारो, कम से कम सोचो, बहुत से लोग रमजान में गुज़श्ता थे, आज दुनिया में नजर नहीं आते, कब्रों के हवाले हो गए। अल्लाह का एहसान।